بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، موت بڑھاتا ہے ہمارے سب سے سایہ پھیرا. آج صبح شادی کا طلوع حاجی صاحب کی وفات کے ساتھ ہوا. اطمینان رکھیں، اطمینان رکھیں، یہ اللہ کی تقدیر ہے. سب دعا پڑھ لیں، سب دعا پڑھ لیں. اللہم اجرنی فی مصیبتی ہذہ واخلف لی خیرا منہا. اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تفتننا بعدہ. آواز سے رونا نہ ہو، آواز سے رونا نہ ہو. اللہم اجرنی فی مصیبتی ہذہ واخلف لی خیرا منہا. اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تفتننا بعدہ. اور اس سانحے پر ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال فرمانے کو سامنے رکھیں تو یہ جو ہے مصیبت ہلکی ہو جائے گی. اللہ کی طرف متوجہ رہیں. حاجی صاحب نے جس جو راستہ ہمیں دکھایا، جو محنت دی اور جس محنت کے لیے حاجی صاحب نے سب کچھ قربان کیا، اللہ ہمیں ان کی اتباع کی توفیق عطا فرمائے اور اس محنت کے لیے ہمیں سب کچھ لگانے کی توفیق عطا فرمائے. مجمع صبر سے کام لیں، نماز پڑھیں اور دعاؤں میں لگے اور اللہ کے راستے میں نکلنے کی اور اس محنت کو، جو حاجی صاحب کی آخری باتیں تھیں کہ یہ محنت ہم اس کو اپنی زندگی کا مقصد بنا کر رہے ہیں، سارے انسانوں پر شفقت یہ ہمارے دل میں ہو اور ساری انسانیت ہمارے سامنے ہو کہ کیسے یہ انسانیت اللہ کی چاہت پر آ جائے اور جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والی بن جائے. اللہ ہر ایک کا یہ فکر بنا دے. تو سارے ساتھی نماز، اعمال اور دعا ملے. میں دعا عرض کر دیتا ہوں. اللہم اجرنی فی مصیبتی ہذہ واخلف لی خیرا منہا. اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تفتننا بعدہ. اور اطمینان رکھیں، جی ہاں، اللہ کی تقدیر سے ہوا ہے، اللہ کی قضا سے ہوا ہے. ہم ان کے فراق پر غمگین ہیں لیکن اے اللہ تیری تقدیر پر ہم راضی ہیں. ما شاء اللہ کان، جو اللہ نے چاہا وہ ہوا، وما لم یشاء لم یکن، جو اللہ نہیں چاہتے وہ ہو نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے. مغرب کی نماز کے بعد ہوگا، نماز جنازہ مغرب کے بعد ہوگی میدان میں، جی ہاں. ظہر کے بعد مجمع وہیں تشریف لے جائیں گے مجمع، اور وہاں سفر وغیرہ اور فکر اذکار دعاؤں میں، مغرب کے بعد نماز جنازہ میدان میں انشاءاللہ.